बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताकतवर और ज़हीन औलाद कैसे पैदा होती है। खलीफा हारून रशीद हज़रत बहलूल से कहने लगे, मुझे खूबसूरत, ज़हीन और ताकतवर औलाद पैदा करनी है। तो बहलूल कहने लगे, ऐसी औलाद दो तरीके से पैदा होती है। पहला ये कि मियाँ बीवी कोई एक रात वहशियाना तरीके से अपनी। बहलूल का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा, जिन्होंने बहलूल दाना भी कहा जाता है। अब पाँचवीं अब्बासी खलीफा हारून रशीद के दौर मार्च 766 से मार्च 809 में एक फ़िलासफ़र, वली कामल और तारकुल दुनिया दरवेश के तौर पर पहचाने जाते थे। इनका कोई घर या ठिकाना नहीं था। शहर में नंगे पाँव फिरते और जिस जगह थक जाते वहीं डेरा डाल देते। बाज़ लोगों ने इन्हें मजज़ूब भी लिखा, क्योंकि वो इश्क़ इलाही में गुम और इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होते थे। बहुत कम लोगों की तरफ इल्तफ़ात करते थे, लेकिन जब कभी अवामुल नास की तरफ मुँह करते तो हिकमत व दानाई की बहुत ही अजीबोगरीब बातें करते। कूफा में पैदा होने वाले बहलूल का असल नाम वहब बिन उमरू और ताल्लुक़ अरब कबीले बनो अमान से था। इनके वालिद छठे इमाम जाफ़र अल सादिक़ के शागिर्द थे, लेकिन कुछ वक़्त सातवें इमाम मूसा काज़िम की सोहबत में भी वक्त गुजारा। बहलूल का शुमार भी इमाम मूसा काज़िम के पैरोकारों में होता था। जब खलीफा हारून रशीद ने इमाम मूसा काज़िम को कैद करने के बाद इनके ताबीन के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू की, तो वहब और कुछ दूसरे लोगों ने इमाम से कैद खाने में मुलाकात करके आइंदा लाहे अमल के लिए हदायत मांगी। इमाम आली मकाम ने जवाब में सिर्फ़ एक लफ्ज़ जीम लिखकर अपने अकीदतमंदों के हवाले कर दिया। हर लफ्ज़ ने जीम को अपने अपने अंदाज में लिया। कुछ ने इसे जलावतन समझा और बाज़ ने इसके मायनी जबल यानी पहाड़ों में रुपोशी लिया, लेकिन वहब ने इसे जुनून यानी मजनूनियत में तब्दील कर दिया। उन्होंने अपनी शहाना ज़िंदगी तरक की और फटे पुराने कपड़े पहन कर गलियों में निकल आए। खलीफा हारून रशीद से इनकी मुलाकात 188 हिजरी में खलीफा के सफ़र हज के दौरान कूफा में हुई, जिसका जिक्र इमाम इब्न कसीर ने भी किया है। बहलूल ने हारून को जो नसीहतें की, इनसे मुतासिर होकर वो इन्हें अपने साथ बगदाद ले आया और फिर बहलूल का ठिकाना बगदाद की गलियों में ही रहा। बहलूल का मज़ार भी बगदाद में ही है, जिसके एक गोशे के बारे में मशहूर है कि वहाँ सिख मज़हब के बानी गुरु नानक ने चिल्ला काटा था। कहते हैं कि एक दिन बहलूल दरियाए दजला के किनारे बैठे गीली रेत की ढेरियाँ बना रहे थे और हारून रशीद की चहेती मलका ज़ुबैदा अपने महल के झरोके से बड़े नमाक से इन्हें देख रही थी। वो मिट्टी की ढेरी बनाते और फिर खुद ही इसे मसमार कर देते। मलका झरोके से उतर कर अपनी सहेलियों की हमरा दरिया किनारे आ गई। पूछा, क्या कर रहे हो बहलूल? बहलूल ने अदाए बेनियाजी से कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। मलका ने सवाल किया, अगर कोई तुमसे ये महल ख़रीदना चाहे तो फ़रोख्त करोगे? बहलूल ने कहा, हाँ क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूँ और फ़रोख्त भी करता हूँ। मलका ने पूछा, बताओ एक महल की तामीर कीमत क्या है? बहलूल ने बेसाख्ता कहा, 3 दरहम। बाज़ लोगों ने 1 दरहम भी लिखा है। मलका के हुक्म पर बहलूल को 3 दरहम उसी वक़्त अता कर दिए गए। ये वाक़या मलका ने अपने शौहर खलीफा हारून रशीद को बताया, जिसे खलीफा ने मजाक में टाल दिया। लेकिन रात को हारून ने ख्वाब में जन्नत के मनाजर देखे, जिनमें आबशारों और मरगज़ारों के अलावा खूबसूरत महलात भी शामिल थे। सुर्ख याकूत के एक महल पर इसने ज़ुबैदा का नाम भी लिखा देखा। हारून ने सोचा कि देखो तो सही क्यों कि ये मेरी बीवी का घर है। वो महल में दाखिल होने के लिए जैसे ही दरवाजे पर पहुंचा, दरबार ने इसे रोक दिया। हारून रशीद कहने लगे, इस पर तो मेरी बीवी का नाम लिखा है, इसलिए मुझे अंदर जाना है। दरबार ने कहा, नहीं, यहाँ का दस्तूर अलग है, जिसका नाम होता है सिर्फ़ उसी को अंदर जाने की इजाज़त है, लिहाजा आपको दाखिल होने की इजाज़त नहीं। जब दरबार ने हारून को पीछे हटाया तो इसकी आँख खुल गई, लेकिन बेदार होने पर ख्याल आया कि अल्लाह ताला ने ज़ुबैदा के हक़ में बहलूल की दुआ कबूल कर ली। चनाचा वो सारी रात इसी अफसोस में करवटें बदलता रहा। अगली शाम वो बहलूल को तलाश करता दरिया किनारे पहुंच गया। बहलूल एक जगह बैठे इसी तरह मकान बना रहे थे। हारून ने पूछा, क्या कर रहे हो? बहलूल ने कहा, जन्नत के महल बना रहा हूँ। हारून ने पूछा, बेचोगे? तो बहलूल ने कहा, हाँ क्यों नहीं, मैं बनाता भी हूँ और फ़रोख्त भी करता हूँ। हारून ने सवाल किया कि बताओ एक महल की कीमत क्या है? तो बहलूल ने जवाब दिया, तेरी पूरी सल्तनत। हारून रशीद ने कहा, इतनी कीमत तो मैं नहीं दे सकता। कल तो आप 3 दरहम के बदले दे रहे थे, आज पूरी सल्तनत मांग रहे हैं। बहलूल दाना ने कहा, खलीफा, कल बिन देखे मामला था और आज तुम महल देख कर आए हो। खलीफा ये सुनकर मायूसी से घुटनों के बल बहलूल दाना के सामने बैठ गया और कहने लगा, हज़रत, आप मुझसे मेरी सारी सल्तनत ले लें, लेकिन मुझे एक महल दे दें। जब बहलूल दाना ने खलीफा की आजिज़ी देखी तो कहा कि मैं तुम्हारी इस सल्तनत का क्या करूँगा? इस दुनिया की मोहब्बत बहुत से गुनाहों की जड़ है। जाओ अपनी सल्तनत अपने पास रखो, मैं इस महल को भी तुम्हारे लिए 3 दरहम में फ़रोख्त करता हूँ। मारूफ बुज़ुर्ग सैयदना सरी सख्ती फरमाते हैं, एक बार मुझे कब्रिस्तान जाना हुआ। वहाँ मैंने बहलूल दाना को देखा कि एक कब्र के करीब बैठे मट्टी में लोट पोट हो रहे हैं।
میں نے پوچھا آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ جواب ملا میں ایسی قوم کے پاس ہوں جو مجھے اذیت نہیں دیتی اور اگر میں غائب ہو جاؤں تو میری غیبت بھی نہیں کرتی۔ ایک دن بہلول بازار میں بیٹھے تھے کہ کسی شخص نے پوچھا بہلول کیا کر رہے ہو؟ تو بہلول نے کہا کہ بندوں کی اللہ سے صلح کرا رہا ہوں۔ اس شخص نے کہا کہ پھر کیا ہوا؟ بہلول نے کہا اللہ تو مان رہا ہے لیکن بندے نہیں مان رہے۔ کچھ عرصہ بعد اسی شخص کا ایک قبرستان کے پاس سے گزر ہوا تو دیکھا بہلول قبرستان میں بیٹھے ہیں۔ قریب جا کر پوچھا بہلول کیا کر رہے ہیں؟ بہلول نے کہا بندوں کی اللہ سے صلح کرا رہا ہوں۔ اس شخص نے کہا کہ پھر کیا بنا؟ بہلول نے کہا بندے تو مان رہے ہیں لیکن آج اللہ نہیں مان رہا۔ بہلول سے ایسے درجنوں واقعات اور دانائی کی باتیں منسوب ہیں۔ کچھ لوگ اسے کتابی باتیں کہتے ہیں اور بعض اسے روحانیت کی معراج مانتے ہیں، لیکن یہ طے ہے کہ جو بہلول دانا کہیں گے وہ پتھر پر لکیر ہے۔ 165 ہجری مطابق 782 عیسوی کو خلیفہ ہارون الرشید کی شادی اپنی چچا زاد زبیدہ سے ہوئی۔ زبیدہ خوبصورت اور ذہانت کے لحاظ سے اپنی مثال آپ تھی۔ ملکہ زبیدہ نے جلد ہی دربار خلافت میں بھی اپنا مقام بنا لیا، جس کی وجہ سے بڑے بڑے مسئلوں میں ملکہ سے مشورہ لیا جانے لگا۔ بغداد میں ہر طرف ملکہ کی شہرت کا طوطا بولنے لگا۔ یہ وہی ملکہ زبیدہ بنت جعفر ہے جس نے اہل مکہ کے درپیش مسائل اور پانی کی قلت کو دیکھا تو اس نے میدان عرفات اور شہر مکہ کو پانی پہنچانے کے لیے ایک نہر بنوائی جو بعد میں نہر زبیدہ کے نام سے مشہور ہوئی۔ شادی کے 5 سال بعد یعنی 787 عیسوی میں اللہ پاک نے خلفائے ہارون رشید اور ملکہ زبیدہ کو ایک بیٹا عطا فرمایا جس کا نام امین رکھا گیا۔ ٹھیک 1 سال بعد خلیفہ ہارون رشید کا اپنی کنیز مراجل سے ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام مامون رکھا گیا۔ یہ کنیز خراسان کے گورنر علی ابن عیسیٰ نے خلیفہ کو خوش کرنے کے لیے تحفے میں دی تھی۔ مامون کی پیدائش کے چند ماہ بعد ہی اس کی ماں یعنی کنیز مراجل اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ جب یہ بچے 5 سال کے ہوئے تو خلیفہ نے ملکہ زبیدہ کے بیٹے امین اور مراجل کے بیٹے مامون دونوں کو ہی ایک مدرسہ میں تعلیم و تربیت کے لیے بھیج دیا۔ کچھ سالوں بعد خلیفہ اپنے خاص وزیروں کو لے کر اپنے بچوں کے مدرسے کی طرف ان سے ملنے کے لیے گیا۔ راستے میں خلیفہ کو حضرت بہلول دانا رحمۃ اللہ علیہ مل گئے۔ وزیروں نے زبردستی ان کو اپنے ساتھ ملا لیا اور اونٹ پر سوار کر لیا۔ چنانچہ حضرت بہلول خلیفہ کے ساتھ ان کے بیٹے امین اور مامون کے مکتب پہنچ گئے۔ مکتب پہنچ کر خلیفہ نے استاد سے اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت اور ذہانت کے بارے میں دریافت کیا تو بچوں کے استاد محترم کہنے لگے علیجہ آپ کا بیٹا امین عورتوں کی سردار ملکہ زبیدہ جیسی ہوشیار اور عقل مند خاتون کا بیٹا ہے، لیکن وہ کند ذہن ہے، اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آتا، جبکہ مامون جو کہ کنیز میں آپ کا بیٹا ہے بہت ذہین، دانشمند اور باوقار ہے۔ خلیفہ کہنے لگا حیرت ہے، دونوں میرے بیٹے ہیں لیکن دونوں کی ذہنیت میں اتنا فرق کیسے ہو سکتا ہے؟ تم بغیر ثبوت کے اتنی بڑی بات کیسے کہہ سکتے ہو؟ خلیفہ نے غصے کا اظہار کیا تو بچوں کے استاد کہنے لگے علی جناح دونوں بچے تفریح کے لیے باہر گئے ہوئے تھے، میں دونوں کے بیٹھنے کی جگہ ایک کاغذ میں چھپا کر رکھ دیتا ہوں، جب دونوں آئیں گے تو آپ خود ملاحظہ فرما لیجئے گا۔ کچھ دیر کے بعد بچے مکتب میں داخل ہوئے اور اپنے والد کو دیکھ کر بے حد خوش ہوئے اور اپنے والد محترم سے گلے ملنے کے بعد دونوں ہی بچے اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ کے جو ان کے استاد نے ان دونوں کے لیے مخصوص کر رکھی تھی، جہاں پر استاد نے ایک موٹا کاغذ چھپا دیا تھا۔ مامون بیٹھتے ہی کچھ مضطرب نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھنے لگا، جبکہ امین اپنی جگہ پر اطمینان سے بیٹھا رہا۔ کیا بات ہے مامون، کچھ بے چین دکھائی دیتے ہو؟ آخر استاد نے مامون کی بے چینی کی وجہ پوچھ ہی لی۔ استاد محترم میں اپنی بیٹھنے کی جگہ میں کچھ تبدیلی محسوس کر رہا ہوں، مگر سمجھ نہیں پا رہا کہ ایسا لگتا ہے جیسے میری جگہ کاغذ بھری ہوئی ہے یا چھت کاغذ بھر نیچے ہو گئی ہے۔ امین کیا تمہیں بھی کوئی تبدیلی محسوس ہو رہی ہے؟ نہیں استاد محترم، امین نے جواب دیا۔ خلیفہ تو جیسے دم بخود ہو کر رہ گئے اور سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ حضرت بہلول بھی یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ بچوں کے استاد بولے علیجہ اگر اجازت ہو تو دوسرے کمرے میں چلتے ہیں۔ وہ بچوں کو ادھر چھوڑ کر دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ خلیفہ نے حیرت زدہ ہو کر کہا آخر کیا ماجرا ہے؟ امین کی ماں زبیدہ عرب کی ذہین ترین عورتوں میں سے ہے، اس کا کوئی مقابلہ نہیں، مگر اس کا بیٹا آخر بہلول جو تب سے خاموش کھڑے تھے بول پڑے علیجہ اگر اجازت دے تو میں اس کا سبب بیان کر دوں؟ ہاں ضرور کرو۔ خلیفہ بہلول کی طرف متوجہ ہوئے۔ اولاد کی دانش مندی اور ذہانت کے 2 بڑے سبب ہوتے ہیں۔ خلیفہ دلچسپی سے حضرت بہلول کی بات سننے لگے۔ حضرت بہلول کہنے لگے کہ اولاد کی ذہانت اور پھرتی اور دانش مندی کا پہلا سبب یہ ہے کہ عورت اور مرد کے درمیان فطری رغبت اور خواہش ہو تو ان کی اولاد ہوشیار، ذہین اور دانش مند ہوتی ہے۔ دوم یہ کہ عورت اور مرد مختلف سے ہو تو ان کی اولاد میں عقل اور دانش کی فراوانی ہوتی ہے۔ خلیفہ جلدی سے بولے کہ اس کی کوئی دلیل ہے تو بیان کرو۔ بنا دلیل کے میں کیسے مان لوں؟ خلیفہ نے بہلول سے وضاحت طلب کی کہ اس کی مثال درختوں اور جانوروں پر نظر آتی ہے۔ حضرت بہلول نے وضاحت بیان کرنا شروع کی، اگر بل کے درخت میں کسی دوسرے بل کے درخت کا پیوند لگا دیا جائے تو نہایت لذیذ اور عمدہ پھل پیدا ہوتا ہے، اسی طرح گھوڑے اور گدھے کے ملاپ سے خچر پیدا ہوتا ہے جس کی ہوشیاری، پھرتی اور طاقت کا جواب نہیں۔ اب علیجہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ امین میں جو ذہانت کی کمی محسوس ہوتی ہے اس کی وجہ اس کی والدہ اور آپ کی رشتہ داری ہے۔
جبکہ مامون کی ماں دوسرے قبیلے سے تعلق رکھتی تھی۔ خون کے لحاظ سے آپ میں اور اس میں جو فرق ہے وہی مامون کی ذہانت اور دانش مندی کا سبب ہے۔ خلیفہ نے جب یہ ساری تفصیل ایک ایسے شخص سے سنی جسے سارے شہر کے لوگ دیوانہ کہتے تھے تو حیران رہ گئے۔ بچوں کے استاد بھی حضرت بہلول کی دانائی کی تعریف کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی مکمل سمجھ عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔